بتائیں کہ مقبول بٹ کے 34ویں یوم شہادت کے موقع پر برٹش کشمیریوں نے بھارتی ہائی کمیشن لندن کے باہر احتجاجی مظاہرہ کیا. تفصیلات جیو نیوز کے نمائندے آصف ڈار کی اس رپورٹ میں. مقبوضہ کشمیر میں نہتے کشمیریوں پر بھارتی فوج کے مظالم اور ممتاز کشمیری عرید پسند لیڈر مقبول بٹ کو تہاڑ جیل میں پھانسی دینے کے خلاف لبریشن فرنٹ اور دوسری کشمیری تنظیموں کے سینکڑوں نمائندے بھارتی ہائی کمیشن لندن کے باہر جمع ہوئے اور بھارت کے خلاف زبردست نعرہ بازی کی. مقررین کا کہنا تھا کہ بھارت نے کشمیریوں پر عرصہ یاد تنگ کر کے رکھ دیا ہے. سرکار کو یہ یاد کرانا چاہتے ہیں کہ آپ نے مقبول بٹ کو جو ہے پھانسی دے کے بھی ظلم کیا تھا اور آپ نے ان کا جسد خاکی جو ہے وہ تہاڑ جیل میں دفنا کے بھی آپ نے زیادتی کی ہے. مقبول بٹ شہید کے اس دیے ہوئے مشن کو فالو کرتے ہوئے 1,00,000 کشمیری نے جان کی قربانی دی ہے. کب تک بلٹ اور رائفل کے زور پر کشمیریوں کو تم دبا کر رکھو گے؟ بھارت ان کے اوپر ظلم و ستم کر رہا ہے, ہم اس کی سخت مخالفت کرتے ہیں. مقررین نے مطالبہ کیا کہ بھارت کشمیریوں کو آزادی دے اور مقبول بٹ شہید کے جسد خاکی کو کشمیریوں کے حوالے کرے. مقبول بٹ شہید کا جو جسد خاکی ہے وہ کشمیر کو دے. کشمیر ضرور آزاد ہوگا. مقبول بٹ شہید کا جسد خاکی اس کے لواحقین کے حوالے کیا جائے. جو ریمینس ہیں وہ اس لیے انڈیا نہیں بھیج رہا کہ کہیں کشمیر میں طوفان نہ پڑے, کیونکہ شہیدوں سے بھی انڈین فوج ڈر رہی ہے. شہید کشمیر مقبول بٹ کا نام اور تحریک آزادی کی علامت بن چکا ہے. آصف ڈار, جیو نیوز, لندن.